थैंक यू कहना चाह रही हूँ, क्योंकि अभी हमने एक प्रोजेक्ट शुरू किया था कि हमारा मकसद क्या है। आज मैंने आप लोगों को ये मैसेज भी भेजा था कि हमारा मकसद सबका ये है कि जिसके हाथ में सेल फोन है और वो उर्दू पढ़ना और लिखना जानता है, हमने उस तक पहुंचना है ना। तो बात ये है कि इरादे हम करते हैं और कंप्लीट अल्लाह सुब्हानहू तआला करते हैं। हमें नहीं पता अल्लाह सुब्हानहू तआला कैसे हमें इतने लोगों तक पहुंचाएंगे, बस हमने सब ने मिलके एक इरादा करना है कि हम किसी तरह से किसी ना किसी की ज़िंदगी में कुरान पाक खोल दें। एक दफ़ा जब खुलता है ना तो फिर मामला अल्लाह के हाथ में होता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी यही कहा था ना कि आपका काम पैगाम पहुंचा देना है, हदायत देना या ना देना वो अल्लाह का काम है, हम उस पर काम नहीं कर सकते ना। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह आप पूरी टीम ने जितनी मेहनत से ये काम कर रहे हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला कबूल और मंजूर करे और अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें सबको क़यामत के दिन नूर के मेंबरों पे बैठाए और हम सब एक दूसरे को वहाँ पे देख रहे हों इस फ़ख्र से। देखिए हमारे पास तो हमारी ज़िंदगी का ही वक्त है ना, जितना भी है। हमसे पहले जो लोग आए और हमारे बाद भी लोग आएंगे, लेकिन हमारे पास जितना दायरे में हम हैं, हम अपना ऐसा काम कर जाएं कि हम फ़ख्र से अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने कह सकें कि या पाक परवरदिगार, मैं अपना काम कर रही थी क्योंकि मुझे अपनी ज़िंदगी का मकसद समझ आ गया था कि आपने मुझे इस दुनिया में क्यों भेजा है। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर। तो सुभान अल्लाह, अल्लाह का बड़ा एहसान है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें ये तौफीक अता की है। आमीन सुम्मा आमीन। तो आइए जनाब हम अपनी क्लास की तरफ आते हैं। सबसे पहले तो लास्ट टाइम जो टेस्ट आप लोगों ने दिया था, मुझे उसकी रिपोर्ट मिली है अल्हम्दुलिल्लाह। आई एम सो हैप्पी कि आप लोग इतने अच्छे से टेस्ट दे रहे हैं। आप लोगों को हर क्लास के बाद अब टेस्ट जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। आसानी ये है कि आप उसका स्क्रीनशॉट लेके ना, जब आप सबमिट कराते हैं फिर उसके बाद व्यू स्कोर आता है। व्यू स्कोर के बाद आपका वो स्कोर आ जाता है कि आपके कितने नंबर आए हैं। तो उसका स्क्रीनशॉट लेके आप जहाँ पे मैसेजेस होते हैं ना, आप वहाँ पे पोस्ट कर दें। वहाँ पे मैंने 2 टीचर्स रखे हैं जो आप लोगों का इंशाल्लाह टेस्ट देखती रहेंगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला आसानियाँ करे। बहुत अच्छा लगता है ऑनेस्टली, क्योंकि जब टेस्ट देते हैं ना तो अपना बचपन का ज़माना याद आ जाता है, तो फिर और भी अच्छा लगता है। टेस्ट इतना मुश्किल नहीं होता। जिन्होंने अभी तक नहीं किया तो उनको मैं कहूँगी कि आप लोग ज़रूर करें, आप लोगों को इंशाल्लाह बहुत मज़ा आएगा। अच्छा जी, अब हम अपनी क्लास का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले तो देखिए हदीस से हम शुरू करते हैं। आज मैंने सोचा कि हम सहाबी रसूल कोई ना कोई बीच में कभी ना कभी किसी एक की बात करेंगे, उनके बारे में जानेंगे कि वो क्या करते थे, उनकी ज़िंदगी कैसे थी। तो आज जो सहाबी रसूल मैंने आप लोगों के सामने बात करूँगी वो है अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम, क्योंकि इनके बारे में हमने बहुत दफ़ा हदीस भी मैंने आपसे शेयर की और ये भी बताया कि किस तरह से ये वो सहाबी ये रसूल हैं जिनके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पूरी सूरा नाजिल कर दी। तो ये नबीना थे। आप देखिए कि हमारे पास अगर हम देखें तो कितनी बहाने होते हैं ना कि अभी तो मेरे कॉलेज का काम बहुत ज़्यादा है, होमवर्क कितना मिलता है, अच्छा उसके बाद कर लूँगी। अच्छा अभी तो मेरी शादी का वक्त आ गया तो इंशाल्लाह अभी तो तैयारियां इतनी है, उसके बाद करूँगी। अच्छा अब बच्चे हो गए हैं तो उसके बाद करूँगी। अब फिर बच्चों की शादियाँ होगी फिर करेंगे। हमारे पास वक्त ही नहीं मिलता, कोई ना कोई बहाना हमारे पास रहता है। आप इन सहाबी रसूल की आप देखें कि ये नबीना थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक दफ़ा आए तो आके कहा, क्योंकि इनके घर से और मस्जिद नबवी में रास्ते में जैसे होता है अंधेरा, इशा की जब अजान होती है या फजर में जाना होता है तो रास्ते में झाड़ियाँ थी और इस तरह का रास्ता था, कभी बारिश बहुत ऐसे वाली हो जाती है। तो रसूलुल्लाह से इन्होंने पूछा कि मैं नबीना हूँ डेफिनेटली, तो मुझे अगर मैं घर में नमाज़ पढ़ लिया करूँ। अब यहाँ पे गौर कीजिएगा कि हमारे बच्चे हमारे मर्द हजरात जो हैं वो मस्जिद में कितना जाते हैं, कि इन्होंने पूछा कि मैं क्या अपने घर में नमाज़ पढ़ सकता हूँ। तो रसूलुल्लाह ने कहा कि हाँ ठीक है, देख के हालात जैसे कि ऐसे हैं। तो जैसे जाने लगे ना तो रसूलुल्लाह ने फिर उनको आवाज़ दी, तो इनको आवाज़ दे के पूछा कि अब्दुल्ला क्या तुम्हारे घर में अजान की आवाज़ आती है? तो उन्होंने कहा हाँ अजान की आवाज़ तो आती है। तो उन्होंने कहा कि नहीं, फिर तुम्हें मस्जिद में ही आके नमाज पढ़नी पड़ेगी। मतलब वो फासला था ना कि इतना, आजकल तो देखे कि गाड़ियां हैं, इतनी आसानी है। ऐसा भी नहीं है कि मस्जिदें, तो पाकिस्तान में तो हर मोहल्ले में मस्जिदें होती हैं, बल्कि एक एक नहीं 2-2 भी होती हैं।
تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی توفیق عطا کرے، آمین ثم آمین۔ اچھا، اب یہ جو صحابی رسول تھے یہ مکہ میں پیدا ہوئے تھے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی رشتہ داری بھی تھی۔ وہ کیسے تھی کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا جو تھی ان کے ماموں زاد بھائی تھے، تو اپنی امی کے نام جیسے مکتوم ہے، تو کیونکہ وہ نبینہ تھے تو اسی سے ان کا نام مشہور ہو گیا تھا۔ تو ان کے بارے میں آتا ہے کہ ایک دفعہ کیا ہوا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مکہ کے جو سردار تھے نا، جس میں عتبہ بن ربیعہ، امیہ بن خلف اور ولید بن مغیرہ، تو یہ بیٹھے ہوئے تھے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو دین کی دعوت دے رہے تھے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت یہ تھا کہ کسی طرح سے یہ لوگ اگر اسلام میں آ جائیں گے، کیونکہ اس زمانے کا رواج کیا ہوتا تھا کہ اگر سردار ایک چینج ہوتا تھا نا تو پیچھے پورے لوگ چینج ہو جاتے تھے۔ تو رسول اللہ نے سوچا کہ یہ تین اتنے بڑے بڑے سردار ہیں، اگر یہ چینج ہو گئے تو بہت آسانی ہو جائے گی، اور بڑی لگن سے ان کو دعوت دے رہے تھے دین کے بارے میں۔ اتنے میں کیا ہوا کہ یہ عبداللہ بن مکتوم جو ہے یہ چل کے آ رہے تھے، تو ان کو تو نظر نہیں آتا تھا، تو جیسے ہی مسجد میں داخل ہوئے تو اونچی آواز میں انہوں نے کسی بارے میں، کوئی آیا کے بارے میں انہوں نے اس کی ڈیٹیل پوچھنی تھی، اس کا مفہوم پوچھنے کے لیے وہ انہوں نے رسول اللہ کو پکارنا شروع کیا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ تھا کہ اچھا، اب یہ جو سردار تھے نا، ان کا ایک یہ بھی تھا کہ یہ کہتے تھے کہ آپ کے پاس تو اتنے جو ایسے لوگ ہوتے ہیں جو غریب ہیں، اور جو ایسے والے لوگ ہیں جن کو سوسائٹی میں اتنی جگہ نہیں ملتی، وہ آپ کے گرد ہوتے ہیں، اگر آپ ان کو علیحدہ کر دیں، اور ہم سے جب بات کرتے ہیں تو ہماری مجلس علیحدہ ہو، کیونکہ سردار ان کا مائنڈ وہی تھا نا جو جاہلیت والا تھا۔ تو جیسے ان کی آواز سنی نا، اور یہ بولتے جا رہے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تھوڑا سا، آپ سوچے، ناگواری کا احساس نہیں ہوتا کہ یہ چپ کر جائیں، یا اس طرح سے ان کو ہوا، اور رسول اللہ نے پھر منہ موڑ کے نا جیسے انہی کی طرف، سرداروں کی طرف مخاطب ہو گئے۔ تو آپ دیکھیں کہ جیسے یہ اٹھ کے گئے ہیں، جو سردار بیٹھے ہوئے تھے، ابھی رسول اللہ گھر نہیں گئے ہیں، مجلس برخاست ہوتی ہے، گھر جانے کا ارادہ کیا رسول اللہ نے، تو وہی نازل ہو گئی۔ وہی میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، عبس وتولی، کہ اے نبی آپ نے اپنے چہرے پر ناگواری کے اثار، صرف اثار، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اور آپ نے رخ پھیر لیا۔ آپ اس میں آپ یہ پوری سورہ پڑھ کے دیکھیے گا، ان جاءہ الاعمی، کہ جب آپ کے پاس ایک نبینہ آ گیا تھا، وما یدریک، اور آپ کو کیا خبر، لعلہ یزکا، شاید کہ آپ اس کو ہیلپ کرتے تو وہ اس سے وہ اور پاکی اختیار کرتا، او یذکر، یا وہ نصیحت قبول کرتا، فتنفع الذکر، تو وہ اس کو اور زیادہ نفع دیتی، اما من استغنا، تو رہے وہ لوگ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، لیکن جو شخص بے پرواہی کر رہا ہے، فانت لہ تصدی، کہ تم اس کی طرف توجہ دے رہے ہو، وَمَا عَلَيْكَ أَلَّا يَزَّكَّى، اے نبی وَمَا عَلَيْكَ، آپ پر، میں نے جو پہلے کہا تھا نا غور کیجئے، وَمَا عَلَيْكَ، آپ پر نہیں ہے، اللہ یزکا، کہ آپ کسی کو پاک کریں۔ اللہ اکبر۔ اور آگے بھی پڑھ کے دیکھیے گا، یہ سورہ اتنی پیاری سورہ ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندے سے کتنا پیار کرتے ہیں۔ کین یو امیجن، وہ حدیث آپ کو یاد ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو رسول اللہ نے فرمایا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میرے ولی سے دشمنی نہ کرنا، اگر میرے ولی سے تم نے دشمنی تھی، یوزلی ہوتا ہے نا کہ ہم دیکھتے ہیں کسی کو شلوار کے پونچے اوپر کیے ہوئے، داڑھی رکھی ہوئی، یا لڑکی ہے اس نے حجاب لیا ہوا ہے اور اس طرح کی حالت میں، تو ہم مذاق اڑا دیتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے ولی سے دشمنی نہ کرنا، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا بدلہ لینے آ جاتے ہیں۔ اب دیکھیے ایک نبینہ صحابی تھے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ ایسا نہ کرے۔ اللہ اکبر۔ اور اس کے علاوہ میں بات بھی نہیں اس پہ کرتی ہوں زیادہ، کہ آپ آئی ہوپ انشاءاللہ آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اچھا، اب یہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پہلی دفعہ ہجرت کا حکم دیا، یہ مسلمانوں کو اتنا تنگ کر رہے تھے مکہ میں، مشرکین مکہ جو تھے، تو پہلی دفعہ جب ہجرت کا حکم دیا نا، تو یہ مکتوم جو تھے، ان کو اور ایک اور صحابی تھے ان کے ساتھ، حضرت مصعب بن عمیر، ان کا بھی کبھی میں آپ کو انشاءاللہ ڈیٹیل بتاؤں گی، بڑے پیارے صحابی تھے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کو مدینہ میں بھیجا، اور انہوں نے جا کے وہاں پہ تبلیغ کی، قرآن پاک سکھایا، پڑھایا۔ تو ان کی وجہ سے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ گئے تھے نا،
तो बेशुमार लोग जो थे वो ऑलरेडी इस्लाम के दायरे में आ चुके थे। अब इसके अलावा ये था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना गए हैं तो इनको मुअज्जिन बनाया। जैसे जब बिलाल थे ना, ये दो थे जिनको मुस्तकिल तौर पे मुअज्जिन बनाया था। एक अजान कहता था और दूसरा इकामत कहता था। और रमज़ान में तो और भी अच्छा होता था कि एक सहरी के वक्त उठाता तो लोगों को, और इनकी ड्यूटी थी ये फजर की अजान देते थे, क्योंकि इनको वक्त का बहुत होता था कि पूरे वक्त पे, क्योंकि मुअज्जिन का बहुत बड़ा काम होता है कि वो लेट नहीं कर सकता ना, तो इनकी ये ड्यूटी होती थी। अच्छा, अब ये था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब ये कमाल की बात है कि जब 10 दफ़ा ऐसे हालात आए थे कि रसूलुल्लाह जब जंग के लिए गए हैं तो पीछे मदीना में इनको निगरान बना के गए, ये देख नहीं सकते थे। इसके बावजूद इनका जज्बा आप देखें कि रसूलुल्लाह इनको मदीने का निगरान बना के गए, यहाँ तक कि फ़तह मक्का के मौका पर भी मदीना में इनको छोड़ के गए थे। अब यहाँ पे देखिए, ग़ज़वा बदर के बाद ये आया नाजिल होती है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि मोमिनों में से बैठ रहने वाले और अल्लाह की राह में जिहाद करने वाले बराबर नहीं हो सकते। अभी जो आप लोगों को सबक आया है ना, 4th आई थिंक ग्रुप जो है, जो सबसे पहला वाला ग्रुप है, सूरत निसा जो आप लोग कर रहे हो, उसमें इसी के बारे में आप लोग इंशाल्लाह पढ़ेंगे। तो यही बात मैं यहाँ पे भी आपको मेंशन कर रही हूँ कि इनके बारे में जब इन्होंने ये वाली आया सुनी तो घबरा गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आके कहा कि, और इसके बारे में कातिब वही जो थे ना, ज़ैद बिन साबित, वो फरमाते कि जब ये आयत नाजिल हुई तो उम्मे मक्तूम ने पूछा, या रसूलल्लाह जो मजूर हैं उनके बारे में क्या? मतलब उनका बहुत दिल ऐसा हुआ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा जो बैठे रहने वाले हैं वो उनसे बराबर नहीं हो सकते। तो अभी इन्होंने ये पूछा ही था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से वही नाजिल हुई और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि मोहताजों के अलावा, तो इतना खुश हुए जिसकी हद नहीं। अब देखिए, इनको तो मिल गया ना कि ठीक है, मोहताज जो है वो डेफिनेटली जिहाद पे नहीं जा सकते। अब इन्होंने क्या किया कि इनका जज्बा आप देखें कि रसूलुल्लाह को कहते हैं कि या रसूलुल्लाह मैं देख तो नहीं सकता, आप मुझे एक काम दे दें कि मैं जो इस्लाम का झंडा है ना वो मैं पकड़ के देखिए, मैं तो देख नहीं सकता, मुझे नहीं पता चलेगा कि कौन भाग रहे हैं या नहीं भाग रहे या क्या हो रहा है, मैं उस झंडे को पकड़े रखूंगा और मैं अब वादा करता हूँ कि मैं उसको गिरने नहीं दूंगा। तो अब उसके बाद से ये इस तरह से जाया करते थे, अल्लाह अकबर। और फिर कहते हैं कि 14 हिजरी में हज़रत उमर ने जब जंग कादसिया जब हुई है ना, तो उस वक़्त भी कहते हैं वो ज़रा पहन के आगे और आके कहा कि मुझे ये काम करने दे, मैं इतनी देर से मुझे यही काम एक आता है करना, लेकिन मैंने जिहाद में ज़रूर जाना है। तो ये बहुत बड़ी जंग थी, 3 दिन तो कहते हैं इतनी ताबड़तोड़ हमले हो रहे थे दूसरी तरफ से, बहुत से सहाबा शहीद भी हुए। इसी जंग में ये शहीद भी हुए थे उम्मे मक्तूम जो है। और जिस वक्त इनको देखा गया था तो इन्होंने पाँव, अपने दोनों पाँव के दरमियान में होल्ड किया हुआ था झंडे को, और उन्होंने गिरने नहीं दिया। तो सहाबा फरमाते हैं कि जब जंग हो रही थी तो इन्होंने, क्योंकि झंडा पकड़ा हुआ था, तो इनके दाएं कंधे पे जब तीर लगा तो इन्होंने फौरन बाएं हाथ से झंडे को पकड़ लिया। जब बाएं हाथ में लगा तो उन्होंने दोनों घुटनों से ऐसे झंडे को पकड़ा, और जब वहाँ पे उनको तीर लगा तो उन्होंने पाँव से अपने झंडे को पकड़ लिया और उसको गिरने नहीं दिया, और उनकी जान उसी तरह से कब्ज़ हो गई। तो देखिए, ये वाली जब हम सहाबा के बारे में पढ़ेंगे इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता हम सारे सहाबा के बारे में डिटेल पढ़ते रहेंगे, क्योंकि जब अहदीस हम पढ़ते हैं ना तो फिर और भी मोहब्बत आती है, क्योंकि अभी आप लोग आज सीरा का भी कोर्स कर रहे हो तो आप लोगों को और भी अच्छा लगेगा इंशाल्लाह। अच्छा जी, हम कर रहे हैं सूरत राद और उसकी आज हम करेंगे आयत नंबर 22। ऑनेस्टली ये एक आया, अल्लाह करे कि मैं इससे आगे गुजरूं, क्योंकि ये 22 आया जो है ना ये भी इतनी प्यारी है, क्योंकि हम पहले पढ़ रहे थे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया था कि जो अक्लमंद है, जिनको ये पता है कि उनकी ज़िंदगी का मकसद क्या है, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दुनिया में क्यों भेजा है और वो क्या करने आए थे और क्या अपना मुकाम उन्होंने किया है पूरा कि नहीं, क्योंकि वो तो उलुल अलबाब कहा ना अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, जो अक्लमंद है उनकी। फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने 8 निशानियाँ बताई कि वो लोग जो उलुल अलबाब हैं वो जन्नत में जाएंगे, और किस तरह से फरिश्ते हर दरवाजे से दाखिल होकर उनको सलाम करेंगे और किस तरह से उनके साथ मामला किया जाएगा। अब 4 तो हमने पहले पढ़ लिए थे, वो कौन कौन से थे आपको याद है? लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था
जो अल्लाह सुब्हानहू तआला से जिन्होंने वादा किया है, मिसाक किया है, उसको वो पूरा करते हैं। ठीक है। नंबर 2 पे था कि वो कता रहमी नहीं करते। वो भी हमने बहुत डिटेल में पढ़ा था कि रिश्तेदारों के साथ उनके साथ ताल्लुकात नहीं काटते हैं, क्योंकि हज़रत अबू बकर सदीक ने क्या फरमाया था कि रसूल अल्लाह ने फरमाया था कि जो रिश्तों को काटता है ना, जो हमारे खूनी रिश्ते होते हैं उनको काटता है तो उसकी सज़ा इस दुनिया में मिल जाती है, आखिरत में तो मिलेगी मिलेगी। और रसूल अल्लाह ने ये भी फरमाया था कि जो कता रहमी करने वाले हैं ना वो जन्नत में नहीं जाएंगे। तो बात ख़त्म, इसके बाद अलहदा और कोई बात करो। तो ये बहुत बड़ी बात थी जो लास्ट टाइम हमने इसको काफ़ी डिटेल से देखा था। और फिर नंबर 3 में ये था कि उनमें वो अल्लाह से डरते हैं, खशियत इलाही उनके अंदर होती है, अल्लाह से डरते हैं। और नंबर 4 हमने ये देखा था कि वो बुरे अजाब से डरते हैं कि हमारे कहीं ऐसा हम कोई अमल ना दुनिया में कर दें कि हमें आखिरत में बुरा अजाब हो, क्योंकि उनको ये पता होता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के वादे तो सच्चे और पक्के हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जहाँ पे जन्नत की बिशारतें दी हैं, वहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दोज़ख के बारे में भी बताया कि वहाँ पे क्या है। और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज पे गए थे तो वहाँ पे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिखाया गया था और उन्होंने हमें बताया था कि वहाँ पे क्या क्या हुआ है। तो अब यहाँ पे अगली जो आयत है उसमें अनदर 4 चीज़ें होंगी जिसको हम देखेंगे। और फिर हम देखेंगे कि आखिर में जो सब्र करने वाले हैं उनके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमाते हैं। बहुत बहुत प्यारी आया है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वल्लज़ीना सबरू, वो लोग जिन्होंने सब्र किया, इब्तिगा वजही रब्बिहिम, चाहने के लिए, वजह चेहरे को कहते हैं ना, लेकिन यहाँ पे आप देखिए इसके 3-4 मीनिंग्स आप ले सकते हैं। अल्लाह की खुशनुदी, अल्लाह सुब्हानहू तआला के चेहरे की तो बात मैं आपको बताती हूँ, अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए वो सब्र करते हैं। अब देखिए कि चेहरे के बारे में तो हमने ये हदीस में भी पढ़ा ना कि क़यामत के दिन इंशाल्लाह जो लोग जन्नत में जाएंगे, मोमिनीन जो होंगे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला वहाँ पे उनको अपना दीदार करवाएंगे। तो उस सेंस में भी होता है कि उनको ये लालच होती है, उनको ये तड़प होती है कि हम अच्छे काम करें। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि जो सब्र करने वाले हैं ना, उनको उस दिन अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने चेहरे का दीदार भी करवाएंगे। इसके अलावा आप देखें कि सब्र को अगर हम देखें तो सब्र यूजुअली हमारे अंदर क्या होता है, बात हम क्या करते हैं कि अल्लाह ना करे कभी किसी के घर में कोई गम वाली बात आ जाती है, किसी की फौतगी होती है, तो हम उसको कहते हैं, चलो वो कोई रो रहा होता है, चीख रहा होता है, कुछ भी, तो हम कहते हैं सब्र करो अल्लाह सुब्हानहू तआला, बस इंशाल्लाह दुआ करो, अल्लाह सुब्हानहू तआला की मर्जी थी ये वो, तो इस तरह से बात कहते हैं ना। तो हमें ये नहीं पता होता कि सब्र के कितने लेवल्स है। फॉर एग्जाम्पल इबादत में सब्र करना, क्योंकि अब सब्र का मुकाम तो आप देखें ना कि अल्लाह की दीदार होगा, अल्लाह सुब्हानहू तआला की रज़ा होगी, अल्लाह की खुशनुदी होगी, जन्नत में जाएंगे, फरिश्ते हर दरवाजे से आके सलाम करेंगे और उनके साथ उनके ख़ानदान के सारे लोग शामिल होंगे जन्नत के अंदर। तो हमें सब्र को तो जानना है ना कि फिर वो लालच होती है कि कहीं से भी सब्र जब आपसे मिलता है और इतना सवाब मिल रहा है उसको हम किसी तरह से हासिल कर लें। नंबर 1 ये कि देखिए इबादत में सब्र, क्योंकि सब्र ही होता है ना, आपको इतनी नींद आई हुई है सुबह के टाइम पे, फजर में, या आपने तहज्जुद में उठना है, तो गर्म बिस्तरा है, आपका दिल नहीं चाहता, या ठंडा ठंडा कमरा है गर्मियों में, अब आपकी आंख नहीं खुल रही है, लेकिन आप जोर लगाते हैं, आप कहते हैं नहीं मुझे उठना है, मेरे अल्लाह सुब्हानहू तआला इस वक्त आसमानी दुनिया पे आके पुकारते हैं, या फजर का टाइम है मुझे उठना है, आप उठते हैं, ये सब्र है ना। फिर आपको इशा के टाइम पे समटाइम इतनी गहरी नींद आ रही होती है, फिर आप सब्र करते हैं उस पर कि नहीं मुझे उठना है, मुझे ये काम करना है, मुझे नमाज पढ़नी है। तो आप सोचें कि ये सब्र का वो मुकाम है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला बहुत पसंद करते हैं। फिर आप दूसरा ये देखिए कि अपने नफ्स पे सब्र करना, कि आपका दिल चाह रहा है। अब देखिए वो लोगों को आसानी से समझ आएगी जिनकी ज़िंदगी में कुरान खुलता है और वो हिजाब करना अपने आप को कवर करना शुरू कर देते हैं बेसिकली, तो उनको भी अच्छा, पहले उन्होंने तो वो टेस्ट किया ही होता है कि जब उन्होंने नहीं कवर किया हुआ था तो उनकी लाइफ कैसे थी। फिर अराउंड लोगों को देखते हैं, फिर फैमिली में शादियाँ हो रही हैं, अपनी उम्र की बच्चियों को देखते हैं, तो उनके दिल में होता है कि हाय ये देखो ना, इसने तो ऐसे बाल बनाए हुए हैं, इसने तो ऐसे हाईलाइट कराई हुई है, सबके सामने ऐसे आ रही है। तो कभी अल्लाह ना करे, वैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला उठा ही देते हैं दिल से ये सारी चीज़ें, लेकिन वो जो बच्चियाँ होती हैं ना, देखिए हमारी उम्र में तो आसानी हो जाती है, लेकिन बच्चियों के लिए मैं बात कर रही हूँ, तो उस पर अपने नफ्स पे सब्र कर जाना कि नहीं मेरे अल्लाह का हुक्म है, इसलिए मैंने अपने आप को प्रॉपर कवर करके ही बाहर जाना है, अल्लाह मुझसे राज़ी हो जाएंगे। तो इसके अलावा आप देखिए कि जो
اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے جیسے ہوتا ہے نا کہ قدرتی آفات ہوتی ہیں، جیسے زلزلہ آ جاتا ہے یا پھر آندھی طوفان آ جاتا ہے یا اس طرح سے، ان چیزوں پہ صبر کرنا. پھر سب سے مشکل صبر ہماری خوشیوں پہ صبر کرنا. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعائیں مانگ کے چیز لیتے ہیں کہ یا اللہ میرے بچوں کے رشتے، یا اللہ میری بچی کا، یا اللہ میرے بچے کا، کیا کچھ نہیں، اگر اولاد نہیں ہے یا اللہ اولاد، یا اللہ کاروبار، یا اللہ یہ، یا اللہ، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ عطا کر دیتے ہیں. تو پھر ہماری خوشیاں منانے کا طریقہ، اللہ اکبر، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں، میں بھی اور آپ بھی، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا کر، کیونکہ ہمارا تعلق جو جڑا ہوا ہے نا، وہ ہمارے بچوں سے جڑا ہوا ہے، ہمارے خاندان سے جڑا ہوا ہے. کیونکہ ہم اگر چاہتے ہیں تو کئی دفعہ وہ نہیں چاہ رہے ہوتے، اور ان کے لیے میں کہتی ہوں دعا کیا کرے کہ یا اللہ ان کے دل سے اٹھا دے. جب آپ کے دل سے اٹھ جاتا ہے نا تو تکلیف ہوتی ہے. مجھے آپ لوگوں کے جب میسیجز آتے ہیں، میں آئی ڈو انڈرسٹینڈ کمپلیٹلی جو آپ کا درد ہے نا، کیونکہ آپ صرف یہ سوچیں کہ ہماری زندگی میں قرآن جب کھلا ہے تو ضروری نہیں ہے نا کہ ہمارے ہسبینڈ بھی سیم پیج پہ ہوں یا ہمارے بچے بھی سیم پیج پہ ہوں. تو اس کے لیے صبر اتنا بڑا، بلیو کریں، ماؤں کے دل کٹ جاتے ہیں جن کے اگر تو ان کو، جیسے آپ دیکھیں کہ اگر آپ کو یہ پتہ ہی نہیں ہے، فار ایگزامپل، یا میں اپنی بات کروں، کسی کی کیا بات کروں، اگر مجھے یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ مجھے اپنے بچوں کو رب سے بھی ملانا تھا، مجھے اپنے بچوں کو 5 وقت نمازی تو ایٹ لیسٹ بنانا تھا، مجھے اپنے بچوں کو جمعے پہ بھیجنا تھا، مجھے اپنے بیٹے کی بات کر رہی ہوں کیونکہ میرے پاس بیٹے ہی تھے ماشاءاللہ، تو اب تو خیر بیٹیاں آ گئی ہیں، لیکن میں اس سینس میں بات کر رہی ہوں کہ وہ جو تربیت تھی نا، اگر مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ کرنی ہے تو میں تو راضی خوشی الحمدللہ بچے اسکول جا رہے ہیں، بڑے اچھے ہیں، بچوں کے گریڈز اچھے آئے ہیں کہ نہیں، دیکھو تم نے اسکول ٹائم پہ جانا ہے، تم نے یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے. ہم نے کبھی یہ سوچا نہیں بچہ فجر میں اٹھا کہ نہیں اٹھا. اگر نہیں اٹھا تو وہ دل کی جو تکلیف ہوتی ہے، وہ درد ہوتا ہے کہ میں کیسے کو، بچے منہ کے اوپر آگے سے جواب بھی دے دیتے ہیں کہ ماں بس کرو، اب مجھے پتہ ہے، میرے کمرے میں نہ آنا. آج کل کتنی چیزیں ایسی ہوتی ہیں. تو اس پہ صبر کرنا. اپنے ہسبینڈز کے، اگر اللہ نہ کرے کہ اتنی بری سچویشن ہو، بعض دفعہ بالکل اپوزٹ ہو جاتا ہے کہ بیوی جو ہے اگر ان کو سمجھ آ جاتی ہے، ان کی زندگی میں قرآن کھلتا ہے، تو میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں بیٹا اس پہ بڑا صبر ہے اور اس کا اجر بھی بڑا ہے، چین کرو تھوڑا سا. کیونکہ دیکھو آپ یہ ایک بات سوچ لو، میں اپنی بہوؤں کو بھی یہی سمجھاتی ہوں کہ بچہ اپنے میاں کے، اپنے ہسبینڈ کی نا ماں نہ بنو، اپنے بچوں کی ماں بنو. ان کی ماں نے جو ان کی تربیت کی تھی نا، وہ کرا کے آئے ہیں تمہارے پاس. اب ان کے لیے دعا کرو، اب اپنے اوپر ڈھالو، آہستہ آہستہ، اٹ ول ٹیک ٹائم، آہستہ آہستہ انشاءاللہ بہتری ہو جائے گی. سب کا درد بھی میں سمجھتی ہوں ایک جیسا ہوتا ہے کہ میرا دل چاہتا ہے کہ میں اس وقت تسبیحات کر رہی ہوتی ہوں، میں پڑھ رہی ہوتی ہوں، تو میرے ہسبینڈ نے زور سے ٹی وی لگایا ہوتا ہے یا گانے اس پہ سن رہے ہوتے ہیں، مجھے کانوں میں لگتا ہے کہ کوئی آگ لگ گئی ہے. تو یہ ساروں کے ساتھ یہ معاملہ ہوتا ہے. اس لیے میں آپ کو یہاں بتا رہی ہوں کہ جب ہمیں پتہ چلتا ہے نا کہ اچھا اس کے ساتھ بھی ایسا ہے، اس کے ساتھ بھی ایسا ہے، تو درد کم ہو جاتا ہے. لیکن آپ یہ سوچیں یہ صبر کا مقام ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس پہ اتنا آگے پڑھیں گے نا تو پھر آپ خوشی سے صبر کر جائیں گے، کیونکہ درد بڑا ہے. تو اب دیکھیے کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کوئی ہمیں یہ لگتا ہے کہ کسی کی، جیسے فار ایگزامپل پیرنٹس میں سے کسی کی ڈیتھ ہوتی ہے تو لوگ کہتے ہیں کہ ہم یہ سمجھتے ہیں بیسیکلی کہ اگر ہم روئیں گے تو پتہ نہیں یہ صبر کا مقام نہیں ہے تو پھر اس کا اجر نہیں ملے گا. تو میں آپ کے ساتھ وہ حدیث بھی شیئر کرتی ہوں کہ حضرت انس بیان کرتے ہیں، بخاری کی حدیث ہے، حضرت انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بہت زیادہ بیمار ہو گئے تھے، آخری وقت تھا اور ان کی بے چینی جو تھی وہ بہت زیادہ ہو گئی تھی، تو حضرت فاطمہ کے منہ سے یہ نکلا کہ ہائے میرے ابا جان کی تکلیف. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سن کر فرمایا کہ تمہارے ابا پر آج کے بعد بے چینی نہیں ہوگی. اور جب آپ کی وفات ہوئی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا، تو بی بی فاطمہ نے فرمایا کہ ہائے ابا جان، میرے ابا جان جنت الفردوس میں ان کا ٹھکانہ ہے. مطلب یہ وہ چیزیں تھیں جو ان کے دل سے درد سے نکل رہی تھی. تو کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم ایسے الفاظ ہمارے اندر سے نکلتے، بس کوشش کریں کہ اچھی بات منہ سے نکالیں، کیونکہ درد ہوتا ہے تو لفظوں میں ڈھلتا ہے، آنکھوں سے آنسوں میں ڈھلتا ہے. تو اس لیے اس پہ آپ یہ نہیں سوچیے گا کہ تو صبر نہیں ہے تو بس مجھے تو بس جم کے بیٹھنا ہے کہ بس اللہ کی رضا، اللہ کی رضا. تو وہ ایسا نہیں ہے، ہم انسان ہیں.
ٹھیک ہے. اس کے بعد دیکھیں جب آپ کو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دفنا کر آئے نا تو بی بی فاطمہ نے صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین سے فرمایا کہ کیا تمہارے نفسوں نے یہ گوارا کر لیا کہ تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد اطہر پر مٹی ڈالی. تو مطلب ایک ہوتا نا در سے کویشچن کرنا اس طرح کے. تو اس طرح سے مجھے یہ تھا کہ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں تاکہ تھوڑا سا حوصلہ ہو جاتا ہے کہ اچھا اگر کبھی ایسا ہوتا ہے میرے منہ سے کبھی ایسے الفاظ نکلے اور میں روئی تھی اور میں نے اس طرح سے بات کی تھی تو وہ صبر کے ہی دائرے میں آتا ہے. حضرت انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں ایک اور بہت پیاری حدیث تھی کہ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گزر رہے تھے قبرستان کے پاس سے تو ایک عورت کو دیکھا کہ وہ ایک قبر پر بیٹھی ہوئی ہے, وہ رو رہی ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دیکھا اور کہا کہ فرمایا کیا کہ اللہ سے ڈر اور صبر کر. تو اس عورت نے کہا کہ جا دور ہو جا, کیونکہ اس کو نہیں پتا تھا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے نا. تو اس نے کہا تو دور ہو جا, تجھے وہ مصیبت نہیں پہنچی ہے جو مجھے پہنچی ہے. اور دیکھیے اکثر ایسا سینٹنس ہمارے بھی دل سے نکلتا ہے کہ کوئی کہتا ہے نا, تو اگر ہمارے پاس علم نہیں ہوتا بھی قرآن کا تو ہم بھی یہ کہتے ہیں اس کو کیا پتا ہے میرے کیا حالات ہیں, اتنی مطلب میں کس در سے گزر رہی ہوں. تو سیم وہی عورت تھی کیونکہ جاہلیت والی بات تھی نا, کیونکہ وہ تو رسول اللہ کو جانتی نہیں تھی. تو اس نے یہ کہا کہ تجھے وہ مصیبت نہیں پہنچی جو مجھے پہنچی ہے. اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چپ کر کے آگے, انہوں نے آگے کچھ نہیں کہا. تو جب اس عورت کو پتہ چلا تو کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے تو ان کے پاس آئی سوری کرنے کے لیے بیسیکلی. تو جب آئی ہے ان کے پاس تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا کہ صبر تو یہ ہے کہ صدمے کے آغاز میں کیا جائے. انڈر لائن کریں اس کو, صبر کون سا ہے جو آغاز میں کیا جائے, بعد میں تو صبر آ ہی جاتا ہے. اس لیے وہ جو چیخنا چنگاڑنا بولنا اور سر پیٹنا اور اپنے آپ کو حال و بحال کرنا وہ منع ہے اسلام میں. لیکن اگر آپ کے آنسو نکلتے ہیں, آپ ایسے بات کرتے ہو تو اس کا انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا بھی اجر عطا کریں گے. پھر ایک اور حدیث میں آتا ہے حضرت ابو, یہ بھی بہت پیاری ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں, بخاری کی حدیث ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرا وہ مومن بندہ جس کی محبوب ترین چیز میں واپس لے لوں. کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر نعمت دی ہے نا, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی نعمت کو واپس لے لیں اور اس پر وہ ثواب کی نیت سے صبر کرے تو اس کے لیے میرے پاس جنت کے علاوہ اور کوئی بدلہ نہیں ہے. سبحان اللہ. اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرا وہ بندہ جس کی میں دو محبوب ترین چیزیں, اور وہ بریکٹ میں وہ لکھا ہوا تھا کہ دو محبوب ترین چیزیں کیا, اس کی آنکھیں, اللہ اکبر, دو محبوب ترین چیزیں اس کی آنکھیں جو ہیں وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ لے لیتے ہیں تو اس پر وہ صبر کرتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرے پاس اس کے علاوہ اور کچھ نہیں کہ میں اس کو جنت عطا کر دوں. سبحان اللہ سبحان اللہ. دیکھیں سب ایسی آیات ہوتی ہے نا تو ہوتا ہے کہ کتنی مطلب میں بہت کوشش کر کے تھوڑی تھوڑی چیز لے کے آئی ہوں آپ کے لیے تاکہ انشاءاللہ یہ پورے قرآن میں ہم ریپیٹیڈلی انشاءاللہ پڑھتے رہیں گے. اور پھر نمبر اب 4 ہم نے پہلے پڑھی تھی نا, یہ 5واں نمبر ہے کہ صبر کرتے ہیں کیونکہ وہ اللہ کی رضا چاہتے ہیں. وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ, اور وہ نماز قائم کرتے ہیں. اللہ اکبر. دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ نماز جو ہے نا وہ مومن اینڈ کافر کے درمیان جو فرق کرتی ہے نا چیز, وہ نماز ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر اگین میں وہی بات کروں گی کہ بہت مشکل ہو جاتا ہے اگر ہم نے شروع میں بچوں کی تربیت نہیں اس طرح سے کی ہوئی اور ان کو نماز کی طرف لے کے آنا, کیونکہ جب ہماری آنکھ کھلتی ہے تو ہمیں جنت و دوزخ کا فرق تو نظر آتا ہے نا, تو ہم اپنے بچوں کو کبھی بھی کسی تکلیف میں نہیں دیکھنا چاہتے. اور پھر ہم دعا کرتے ہیں, ہر نماز میں دعا کرتے ہیں نا, تو اس کو کانشیسلی دعا کیا کرے کہ اللہ مجھے اور میرے بچوں کو نماز پڑھنے والا بنا دے, ان کو نماز قائم کرنے والا بنا دے. آمین ثم آمین. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ منافق جو ہے نا ان پر عشاء کی نماز اور فجر کی نماز, یہ 2 نمازیں بہت بھاری ہوتی ہیں. اور فرمائے تو ضرور اگر ان کو یہ پتا ہو اگر ان دونوں نمازوں میں کیا ان کو ثواب ملے گا, اگر ان کو یہ پتا ہو تو وہ گھٹنوں کے بل چل کے بھی آئے. اللہ اکبر. اور پھر اس کے بعد رسول اللہ نے فرمایا
کہ میں نے ارادہ کیا کہ مؤذن کو حکم دوں کہ جو لوگ نماز کے لیے نہیں آتے نا، دیکھیں وہاں تو مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے یہ تو کانسیپٹ ہی کوئی نہیں تھا کہ کوئی گھر میں نماز پڑھے، تو انہوں نے فرمایا کہ میں نے ارادہ کیا کہ مؤذن کو حکم دوں کہ وہ اقامت کہے، اور پھر ایک آدمی کو حکم دوں کہ وہ لوگوں کی امامت کرے، اور خود آگ کا ایک شعلہ لے کر ان لوگوں کے گھروں کو جلا دوں جو اذان اور اقامت کے بعد بھی نماز کے لیے گھر سے نہیں نکلے۔ اللہ اکبر، یہ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے۔ اللہ اکبر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ وہ شخص جس کی عصر کی نماز قضا ہو گئی، جس کی عصر کی نماز فوت ہو گئی، مطلب اس نے نہیں پڑھی ہے، تو اس کی حالت اس شخص کی طرح ہے جس کا اہل و عیال، اب سوچیں کہ کوئی شخص گھر آیا، اللہ نہ کرے اس کا گھر بھی جل گیا، اس میں اس کے بچے بھی ختم ہو گئے، اس کا مال بھی سارا چلا گیا، تو اتنا بڑا نقصان، اس کے بعد بچا کیا اس کے پاس نا؟ تو رسول اللہ نے ایک عصر کی نماز اگر اس کی فوت ہو گئی تو اس کا اہل و عیال، اس کا مال و اسباب سب ہلاک ہو، اتنا بڑا خسارہ ہے اس کے لیے۔ پھر آگے دیکھیے کہ اور کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا، وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ، اور وہ خرچ کرتے ہیں جو رزق دیا ہم نے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو رزق دیا، سِرًّا وَعَلَانِيَةً، کہ وہ چھپ کر بھی کرتے ہیں اور ظاہری طور پر بھی کرتے ہیں۔ یہاں پہ چھپ کے کرنے سے جو مراد ہے وہ بیسیکلی صدقات ہیں، جو ہم صدقہ دیتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی راہ میں، اس کو ہمیشہ چھپ کے دیا کریں، اور جو زکوٰۃ ہے اس کے بارے میں ہوتا ہے کہ وہ ظاہری طور پر اگر دیتے ہیں، اس میں بھی پھر میں آپ کو انشاءاللہ ڈیٹیل بتاتی ہوں۔ اچھا، رزقناہم، رزق جو ہے نا، آپ دیکھیں کہ وہ ہر طرح کی، ہر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نعمت رزق ہے۔ ہم تو یوزلی سمجھتے ہیں نا کاروبار میں کہ جاب مل جائے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے رزق میں کشادگی آ جائے، رزق اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ساری ہی نعمتیں ہیں۔ اسی لیے تو ہم شروع میں جو دعا بھی پڑھتے ہیں نا، اللہم ارزقنی التفکر، کہ اللہ مرزقنی، اسی میں بھی وہی بات آتی ہے کہ ایون علم بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے وہ رزق ہے۔ تو سارا کا سارا جو کچھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رزق میں دیا، آنکھیں دی ہیں، کان دی ہیں، زبان دی ہے، چلنا پھرنا، کھانا اٹھنا بیٹھنا، سب کچھ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہر نعمت رزق ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا جو ہم نے دی ہے۔ اچھا، یہاں پر جو آیا ہے نا، وہ آیا ہے کہ جو آپ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، صدقے کے طور پہ آپ اگر کسی کی ہیلپ کرتے ہیں، کہتے ہیں نا مسکرا کے دیکھنا بھی کسی کا غم میں، اس کو تھوڑی ہمت دلانے کے لیے، وہ بھی صدقہ ہے۔ ہر طرح سے، ہر لیول سے جو بھی صدقہ کرتے ہیں۔ اب یہاں پہ جو آیا ہے کہ چھپ کر کرتے ہیں، اور وہ چھپ کے کرتے ہیں اور ظاہری طور پہ کرتے ہیں۔ تو اب یہ دیکھیے کہ معراج کی رات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ کچھ لوگ تھے جو تھور کہتے کانٹوں اور آگ کے پتھر کھا رہے تھے۔ جبرائیل علیہ السلام نے بتایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے مال کی زکوٰۃ نہیں دیتے تھے۔ اب ہوتا کیا ہے، دیکھیں جو میں آپ کو کہہ رہی ہوں نا، ظاہری طور پر جو صدقہ دینا اور جو چھپ کے دینا، ظاہری طور پر صرف کہتے ہیں زکوٰۃ اس حالت میں آپ دے سکتے ہیں جب آپ کو یہ ڈر ہو کہ لوگ کیا کہیں، مطلب کہیں ان کے دل میں یہ نہ ہو جائے کہ یہ زکوٰۃ ہی نہیں دیتا، تو اس کی وجہ سے، کیونکہ فرض جو ہے نا، آپ دیکھیں فرض آپ کی نماز ہے، روزہ ہے، آپ کا حج ہے، آپ کا یہ زکوٰۃ دینا، فرض جو چیزیں ہیں نا، ان کو آپ ظاہری طور پہ کر سکتے ہو، آپ دکھا کے کر سکتے ہو، اس لیے کہ دوسروں کو بھی ہمت ہوتی ہے، دوسروں کو انکریجمنٹ ملتی ہے کہ وہ یہ بھی کر رہا ہے تو ہم بھی کریں، نیت آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھتے ہیں۔ لیکن جو صدقہ، جو نوافل پڑھتے ہیں آپ لوگ، جیسے تہجد کی نماز ہے یا اور بھی نوافل پڑھتے ہیں، یا پھر نفلی آپ صدقات کرتے ہیں یا کسی بھی نفلی روزے رکھتے ہیں فار ایگزامپل، تو وہ کسی کو نہیں آپ بتائیں، وہ آپ کا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کا معاملہ ہے نا بس۔ اور اس کے علاوہ اللہ اکبر، ایک آیا، مجھے تو اتنا وہ ڈر لگا، میں نے کہا میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، یہ میں نے پہلے بھی کی ہوئی تھی آپ کے ساتھ، تو اس لیے پہلے آپ کو حدیث ایک میں پہلے بتا دیتی ہوں کہ حضرت ابو ذر بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم جہاں کہیں بھی ہو اللہ سے ڈرتے رہو، اور برائی کے بعد فوراً کوئی نیکی کر لو۔ اچھا نہیں یہ والا نہیں تھا، میں نے آپ کو یہ تو اگلی آیت میں تھا، میں نے وہ آپ کو بتانا تھا کہ صدقات کے بارے میں کہ حضرت ابو ہریرہ نے، یہ میں نے آپ کو بتا دی ہے نا کہ فجر اور عشاء میں، تو اتنی پیاری وہ میں مس نہیں کرنا چاہ رہی ہوں، اس لیے کہ
کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے توفیق عطا کرے کہ مجھے مل جائے. مل گئی ہے جناب. اچھا جی، کیونکہ یہ اتنی موٹیویٹ کرتی ہیں ایسی چیزیں نا کہ پھر وہ دماغ سے نہیں نکلتی. ہم جب سن لیتے ہیں ان کو، کیونکہ اپنی زبان میں بات کر رہے ہوتے ہیں.